الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. معزز حاضرين، الحمد لله بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے، خوشیوں اور شادمانیوں کا دن ہے کہ رب ذوالجلال نے ہم پر اپنی ایک عظیم نعمت، اپنا ایک عظیم احسان رمضان مبارک کی شکل میں عطا کیا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین، قبل اس کے کہ میں اپنی بات مکمل کروں، میرے ان بھائیوں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ جنہیں نماز نہ ملی ہو تھوڑا سا انتظار کر لیں، خطبے کے فوری بعد دوبارہ جماعت کا اہتمام ہوگا اور نماز پڑھ کے جا سکتی ہیں. تو معزز حاضرین، یہ اللہ کا فضل اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا عظیم مہینہ عطا کیا کہ جس مہینے سے اللہ تعالیٰ نے اپنی امت کے فیض یاب ہونے کے بڑے راستے رکھے. اس میں ایک ایسی رات رکھی جو انسان کی عمر سے کہیں زیادہ اجر و ثواب کی حامل ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کیا. اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین، فرمان باری ہے ولتکمل العدۃ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون، کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ رمضان کی گنتی مکمل ہو اور اس احسان پر اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کی جائے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا یہ ہے کہ شکر گزاری کا جذبہ انسان کے دل میں، مسلمانوں کے دل میں پیدا ہو. مسلمان کو شکر گزار ہونا چاہیے. اور معزز حاضرین، یہ بھی ایک سنت ہے، نبی کریم علیہ السلام کا فرمان اور اللہ تعالیٰ کی شریعت ہے کہ جب بھی کوئی نیکی کا کام مکمل ہو تو استغفار و توبہ کرنا، کثرت سے اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنی کوتاہیوں سے معافیاں طلب کرنا، یہ سنت نبوی ہے، یہ حکم ربانی ہے. نبی کریم علیہ السلام کی زندگی کے اختتام پر اللہ تعالیٰ نے سورۃ النصر نازل کرتے ہوئے آخر میں کہا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. اور اسی طریقے سے نماز ختم کر دینے کے بعد جو دعائیں سکھائی گئیں اس میں سب سے پہلی دعا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اور اسی طریقے سے جب عرفہ میں حاجی قیام کرنے کے بعد وہاں سے نکلے تو فرمایا رب ذوالجلال نے کہ ثم افیض من حیث افاض الناس واستغفر اللہ. تو معزز حاضرین، استغفار و توبہ استغفار و توبہ یہ انسان کی زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے، ہر نیکی کے بعد ہونے والا ایک لازمی عمل ہے. ایک مسلمان کو استغفار و توبہ ہمیشہ کرنی چاہیے. شب قدر کی تلاش میں جو دعا سکھائی گئی استغفار و توبہ سے متعلق تھی کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ جس کو رمضان کا مہینہ مل جائے اور اس کو اپنے گناہوں کی مغفرت کروا لینے کا موقع نہ ملے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے رحمتوں سے دور کر دے، اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کر دے. تو معزز حاضرین، یہاں پر رمضان کا ادراک، رمضان کا پالنا اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے ہے.
تو معزز حاضرین استغفار و توبہ یقیناً ایک بڑا اہتر بہترین بڑا ہی اہم عمل ہے. انسان کو استغفار و توبہ ہمیشہ کرنی چاہیے. جب استغفار و توبہ کی بات آ جائے تو اس کے اپنے شروط ہیں، اس کے اپنے قواعد ہیں، اس کے اپنے ضوابط ہیں. اس میں سے ایک بڑی اہم چیز یہ ہے کہ بندہ اللہ کی طرف لوٹ کے آئے، اللہ کی طرف رجوع کرے، اپنے اعمال کا محاسبہ کرے، اپنی زندگی پر نظر ثانی کرے، اپنی اصلاح کی فکر کرے. تو اللہ تعالیٰ اس عمل کو پسند کرتا ہے. فرمایا رب ذو الجلال نے کہ استغفار کرو تو اللہ تعالیٰ آسمانوں سے بارشیں نازل کرے گا، اموال میں، اولاد میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا کرے گا. استغفار انسان کی زندگی میں، اللہ سے طلب، اللہ کی طرف رجوع انسان کی زندگی میں بڑا مقام رکھتا ہے، اور اس سے زندگی کی بڑی بہترین تبدیلی ہو سکتی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. معزز حاضرین، ہم اپنے حالات کو جانتے ہیں، ہمارے اپنے ملک کے اپنے حالات ہوں یا عام طور پر امت مسلمہ کے حالات ہوں، عام طور پر یہاں دیکھیں ایک عجیب آزمائش، ابتلا اور عجیب قسم کے فتنوں کے حالات نظر آتے ہیں. انسان رجوع کرے، اپنے اعمال کی طرف دیکھے تو یقیناً یہ انسان کے اپنے کرتوت ہیں، ہمارے اپنے کرتوت ہیں، ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ آزمائشیں عام طور پر انسان پر نازل ہوا کرتی ہیں. اور جہاں تک لفظ آزمائش کا مسئلہ ہے، یہ انسان کی زندگی کا لازمی حصہ ہے. فرمایا رب ذو الجلال نے احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. کہ لوگ کیا سمجھ بیٹھے ہیں، لوگوں کو کیا اندازہ ہو گیا ہے کہ کیا ان کے صرف ایمان کے دعوے پر ان کو چھوڑ دیا جائے گا، جبکہ ہم نے ان سے پہلوں کو آزمایا ہے. آزمائش یقینی ہے، آزمائش ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سچے اور جھوٹے کے درمیان عملی طور پر، ظاہری طور پر فرق دکھانا چاہتا ہے. اللہ کو پتا ہے کہ سچا کون ہے، اللہ کو پتا ہے کہ جھوٹا کون ہے، اللہ کو پتا ہے کہ مومن کون ہے، اللہ کو پتا ہے کہ منافق کون ہے. لیکن آزمائش کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان سب کے درمیان تمیز کرنا چاہتا ہے، ان تمام چیزوں کو ظاہر کر دینا چاہتا ہے. تو یہ آزمائشیں، یہ مصیبتیں، یہ آفتیں، یہ مختلف قسم کے ابتلاءات انسان کو سدھارنے، سنوارنے کے لیے آتی ہیں، انسان کو اللہ سے دوبارہ قریب کرنے کے لیے آتی ہیں، اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوط کرنے کے لیے آتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولا يرون انهم يفترون في كل عام مرة او مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. کہ کیا ہو گیا ان کو کہ سال میں ایک دو آفتیں ان پر آتی ضرور ہیں، سال میں ایک دو مصیبتیں آتی ضرور ہیں، لیکن نئے توبہ کرتے ہیں، نئے نصیحتیں حاصل کرتے ہیں. تو آزمائش انسان کی زندگی کا حصہ ہے. تو اس زندگی کے حصے سے اگر انسان سبق حاصل کرے، نصیحت حاصل کرے، اپنے آپ کو اپنے رب کی طرف لوٹائے تو یقیناً وہ کامیاب انسان ہے، ورنہ آزمائش زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے. اگر آزمائشوں سے نجات دلانا ہوتا تو یاد رکھیں اللہ کے سب سے محبوب نبی محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، پیدائش سے لے کر کے اللہ کے نبی کے انتقال تک آپ کی سیرت پڑھ لیں، آزمائشوں کا ایک سمندر آپ کو دکھے گا. ابتدا یتیمی سے ہوئی، اللہ کے نبی کے والد کا انتقال بہت پہلے ہو جاتا ہے، آپ کی ماں آپ کے بچپن میں مر جاتی ہیں، جو سنبھالتے دادا ہیں ان کا انتقال ہو جاتا ہے. پھر جب نبوت ملی، نبوت کی دعوت اللہ کے نبی نے شروع کی، تبلیغ شروع کی، آزمائشوں کا ایک نیا باب شروع ہو جاتا ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری حصے تک چلتا ہے. تو معزز حاضرین، جب اللہ کے نبی آزمائشوں سے محفوظ نہ رہ سکے، جب اللہ کے نبی پر دشمنوں نے حملے کیے، جب اللہ کے نبی کے دندان مبارک شہید کیے گئے، جب اللہ کے نبی کے چہرے پر زخم لگے، جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر الزامات لگے، جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بہت زیادہ صبر کرنا پڑا، آپ پر آزمائشیں بہت زیادہ ٹوٹی، تو اس کے بعد کون ہے جو آزمائشوں سے محفوظ رہ سکے؟ معزز حاضرین، آزمائش حصہ ہے زندگی کا. اور معزز حاضرین، غور کرنے کا مقام یہ بھی ہے کہ انسان دعائیں مانگتا ہے، اللہ سے طلب کرتا ہے، گلگلاتا ہے، انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر سب مل کر کے اللہ سے کچھ مانگتے ہیں،
لیکن اللہ تعالیٰ کے فیصلے کچھ اور ہوتے ہیں، جو مانگتے ہیں وہ چیزیں حاصل نہیں ہو پاتی، فیصلے کچھ اور ہوتے ہیں۔ تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے تمام اعمال، اللہ تعالیٰ کے تمام فیصلے بڑے حکیمانہ ہوا کرتے ہیں، اللہ کا ہر فیصلہ حکیمانہ ہے۔ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا، تمہارے قدم کو ثابت رکھے گا، تمہیں جمع دے گا۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے مدد کا وعدہ ضرور کیا، مدد کے وعدے سے پہلے اللہ نے شرط بھی لگائی، کہا ان تنصر اللہ، اللہ کی مدد کرو۔ اللہ کی مدد اس معنی میں نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی مدد کا محتاج ہے، اللہ کی مدد یہ ہے کہ انسان صحیح معنی میں مسلمان ہو کے رہے، کتاب و سنت کا پابند ہو کے رہے، اس کے اخلاق، اس کا عقیدہ، اس کی زبان، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کی بول چال، اس کی تجارتیں، اس کی تمام زندگی کے حرکات و سکنات شریعت کے مطابق ہوں، یہ اللہ کی مدد ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی مدد یقینی طور پر بندوں پر نازل ہوا کرتی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، جن چیزوں پر ایمان کا اللہ نے حکم دیا، اسلام جن بنیادوں پر قائم ہے، اس میں سے ایک بڑی اہم بنیاد تقدیر ہے۔ بندہ تقدیر پر ایمان رکھے، اسے یقین ہو کہ اللہ کی طرف سے جو فیصلے ہوتے ہیں اللہ کے اپنے حکیمانہ فیصلے ہیں، چاہے اس کے حق میں خیر ہو تب بھی وہ اللہ سے راضی رہے، چاہے ظاہری طور پر اس کے حق میں شر ہو تب بھی وہ اللہ سے راضی رہے۔ تقدیر پر جتنا مضبوط ایمان ہوگا، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ دل و دماغوں کو سکون پہنچاتا ہے، ذہنوں کو سکون پہنچاتا ہے، زندگیوں کو اطمینان بخشتا ہے۔ تو تقدیر پر ایمان کو مضبوط کرے، چاہے فیصلہ جس طریقے کا ہو، چاہے فیصلہ جس طریقے کا ہو، چاہے ماحول جس طریقے کا ہو، چاہے حالات جیسے ہو، ایک مسلمان اپنا تعلق اللہ سے جوڑتا ہے، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرتا ہے، اس کا جینا اللہ کے لیے ہے، اس کا مرنا اللہ کے لیے ہے، اس کی زندگی اللہ کے لیے ہے، اس کی زندگی کی ہر سانس اللہ کے لیے ہوتی ہے۔ اب جب اس نے اپنی ہر چیز اللہ کے نام کر دی، تو اب ڈر کس بات کا، اب ڈر کس بات کا، اللہ کے تقدیر سے راضی رہیں اور اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کریں، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ، والحمدللہ کثیرہ۔ معزز حاضرین، عام طور پر جب دعائیں مانگی جاتی ہیں تو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعا فوری قبول ہو جائے، جو مانگا اسے مل جائے۔ ہاں، دعاؤں کی قبولیت کا یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ جو آپ نے مانگا اللہ آپ کو دے دے، اور دوسرے بھی طریقے ہیں۔ ایک مسلمان کی مانگی ہی دعا اللہ رد نہیں کرتا، مسلمان کے اٹھے ہوئے ہاتھ اللہ تعالیٰ خالی لوٹائے شرماتا ہے، اللہ تعالیٰ دعائیں ضرور قبول کرے گا۔ اس کی دوسری بھی شکلیں ہیں، اس کی دوسری اور مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، جس میں سے ایک شکل یہ ہے، جس میں سے ایک شکل یہ ہے کہ آپ کی دعاؤں کے بدولت، کسی مسلمان کی دعا کے بدولت، اللہ تعالیٰ کسی آنے والی آفت و مصیبت کو ٹال دے، اللہ تعالیٰ کسی آنے والی آفت و مصیبت کو ٹال دے۔ اور جو آفت و مصیبت سامنے دکھائی دے وہ اس آفت و مصیبت کے مقابلے ہلکی ہوگی، جو اگر دعائیں نہ ہوتی تو ان پر آ جاتی، ان پر بیٹھ جاتی، ان کو ہلاک و برباد کر دیتی۔ یاد رکھیں، دعائیں کبھی برباد نہیں جائیں گی۔ علماء نے ایک اور شکل بیان کی ہے کہ اگر دعائیں بندہ کر دے، آزمائشوں میں بھی پڑ جائے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ آخرت کے اجر و ثواب کو ضائع نہیں کرے گا، آخرت کے اجر و ثواب کو اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ تو معزز حاضرین، اپنی دعاؤں کو رائگا نہ سمجھیں، اللہ سے لگے رہیں، اللہ سے لگے رہیں، اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کریں، دعا کریں، التجا کریں، گڑ گڑائیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کی پوری کوشش ہو کہ اپنی زندگی کی اصلاح ہو، شریعت کے پابند بنے، جہاں تک ہو سکے کتاب و سنت کی پابندی اپنے اندر لائیں، صحابہ تابعین تابعین کے طریقے کو اپنا کر کے اپنی زندگیوں کو گزارنے کی کوشش کریں۔ صرف عقیدوں میں ان کی اتباع نہیں ہوگی، صرف عبادات میں ان کی اتباع نہیں ہوگی، چاہے عقیدہ ہو، چاہے عبادات ہو، چاہے معاملات ہو، چاہے اخلاقیات ہو، یہ ہمارے لیے مثالی نمونہ ہے۔ صحابہ تابعین تبع تابعین، ان کی زندگیوں کو اپنانے کی کوشش کریں، ان کی زندگیوں کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ اپنے انعامات تو مکمل کرتا ہے، اللہ اپنے بات میں سچا ہے، اللہ اپنی بات میں پکا ہے،
اللہ تعالیٰ کبھی کسی بات سے مکرتا نہیں ہے، بس بندے کی طرف سے کوشش ہونی چاہیے، بندہ آگے بڑھے، رب کی طرف آگے بڑھے اور اللہ کے فیصلوں پر، اللہ کی تقدیر پر مکمل بھروسہ کر کے رکھے رہے، اور جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھے. معزز حاضرین، یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کسی انسان کو، کسی مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی کانٹا چلتے ہوئے چبھ بھی جائے تو اللہ تعالیٰ اس پر اجر ثواب رکھا ہے، اگر کہیں بیٹھا ہو کوئی چونٹی کاٹ بھی لے اس پر اللہ نے اجر ثواب رکھا ہے. اجر ثواب کبھی ضائع نہیں ہوگا. ہم دنیا میں زندہ ہیں اس آخرت کے لیے، ہم دنیا میں زندہ ہیں اس آخرت کے لیے، یہ بس ہمارے گزرگاہ ہے، ہمیں یہاں سے گزرنا ہے، ہمیں یہاں سے جانا ہے، یہ ہمارے اپنا مستقر نہیں ہے، یہ ہماری ہمیشہ کی جگہ نہیں ہے، یہ ہماری ہمیشہ کی جگہ نہیں ہے. معزز حاضرین، ہمیں یہاں سے گزرنا ہے، بس ہمیں یہاں سے اس آخرت کی منزل کی طرف پہنچنا ہے جہاں پر اللہ نے نیکوں کے لیے جنتیں رکھی ہیں، اللہ نے بروں کے لیے جہنم رکھی ہے. تو معزز حاضرین، اللہ کی اس جنت کے حصول کی طرف آگے بڑھتے رہیں، اللہ کی اس جنت کے حصول کی طرف آگے بڑھتے رہیں. اور یاد رکھیں، مایوسی شرک ہے، مایوسی کفر ہے، مایوسی کفر ہے. اللہ تعالی نے فرمایا فلا تیأسوا من روح اللہ انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الكافرون، کہ یاد رکھو کبھی اللہ کی رحمتوں سے مایوس نہ ہونا، کبھی اللہ کی رحمتوں سے مایوس نہ ہونا. مایوس وہ ہوتے ہیں جو کافر ہوا کرتے ہیں. کیا جائے گا کسی انسان کا؟ اس کی جان اگر اللہ کے راستے میں چلے جائے تو اللہ نے شہداء کا اس کے لیے درجہ رکھا، اس کا مال اگر اس سے لٹ جائے تو اللہ نے بہترین بدلے کا وعدہ کیا، اگر کوئی اور نقصان پہنچ جائے تو اللہ نے اس کے لیے بہترین مختلف قسم کے انعاموں کا، اکراموں کا ذکر کیا. معزز حاضرین، یہ ابتلاء آزمائشیں نبیوں پر آئیں. قرآن مجید کی تلاوت کریں، قوم عاد، قوم نوح، قوم ثمود اور اسی طریقے سے قوم شعیب، جتنے قوموں کا تذکرہ ملتا ہے ان تمام میں آزمائشیں ان نبیوں کو ان کی قوموں نے دی، ان کی قوموں نے ان کو آزمایا. تو معزز حاضرین، آزمائشیں مختلف ہوتی ہیں. ایک مسلمان ایمان کا پکا ہوتا ہے، وہ اللہ سے اپنا تعلق جوڑتا ہے، وہ سرتاپا رحمت ہوتا ہے، چاہے اس کا پڑوسی کوئی مسلمان ہو کہ غیر مسلمان، اس سے خیر اسے پہنچتا ہے، اس سے اسے کوئی شر نہیں پہنچتا، اس کی زبان سے خیر نکلتا ہے، اس کے معاملات خیر و برکت والے ہوتے ہیں. اپنے آپ کو صحیح معنوں میں سچا پکا مسلمان بنائیں، سچا پکا مسلمان بنائیں. اور یاد رکھیں، یہ سب چیزیں جو اللہ کے فیصلے، اللہ تعالیٰ کے جو بھی معاملات ہوتے ہیں، انسان کے سدھار کے لیے، انسان کو اپنی طرف لوٹانے کے لیے ہوتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے کہ اللہ نے اتنا عظیم مہینہ ہمیں عطا کیا، جس مہینے کی راتیں بڑی افضل، جس مہینے کے دن بڑے بابرکت، جس مہینے کے اعمال بڑے بہتر ہیں. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان اعمال کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کے آزمائشوں سے، مصیبتوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ کسی بھی قسم کے فتنے اور آزمائش سے تمام مسلمان مرد و عورتوں کی حفاظت فرمائے. اور یاد رکھیں، جو دین اللہ نے ہمیں عطا کیا، جو دین اسلام اللہ نے ہمیں دیا ہے، یہ اللہ نے پورے انسانوں کے لیے نازل کیا ہے، یہ پورے انسانوں کے لیے ہے، یہ صرف مسلمانوں کا اسلام نہیں ہے، یہ پورے انسانوں کا مسلمان، پورے انسانوں کا اسلام ہے، تمام بنو آدم ہیں، بنو آدم اس کے مخاطب ہیں. تو یہ عظیم تحفہ، یہ اللہ کا عظیم پیغام اپنے غیر مسلمان بھائیوں تک پہنچانے کی کوشش کریں، بڑی حکمت کے ساتھ، بڑے اچھے انداز سے، بڑے بہتر انداز سے. اور سب سے بہتر انداز، سب سے بہتر انداز، آپ کی زبان، آپ کے اخلاق، آپ کے معاملات، آپ کا چلنا پھرنا، آپ کی صبح و شام، یہ دوسروں کو اپیل کرتی ہے. خوشبو یہ نہیں بتاتی کہ میں خوشبو ہوں، خوشبو پھونٹ کر کے خود خوشبو کے اپنے وجود کا پتہ دے دیتی ہے. تو ایک مسلمان کا وجود فی نفسی دعوت ہے، ایک مسلمان کا وجود فی نفسی دعوت ہے، اس کی زبان سے نکلنے والے الفاظ خیر اور خوبیاں لے کر کے آتے ہیں، دوسروں کو اپنی طرف کھینچنے کا ذریعہ بنتے ہیں، اس کی تجارتیں دوسروں کے لیے مفید ثابت ہوتی ہیں، اور اس کے معاملات دوسروں کے لیے خیر ثابت ہوتے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ عظیم امانت جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے، اس کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. ہر کوئی اپنی اپنی حد، جو اس کی اپنی اللہ نے اسے حیثیت عطا کر دی ہو، اس کو پہنچانے کی کوشش کرے کہ اللہ نے عظیم ذمہ داری ہمیں عطا کی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ذمہ داری کو ہمیں صحیح طور پر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، رمضان میں بڑی نیکیاں کی جاتی ہیں، نیکیوں کا مہینہ رمضان ضرور ہے، لیکن رمضان صرف نیکیوں کا مہینہ نہیں ہے. جو نمازیں عام طور پر آپ رمضان میں پابندی سے باجماعت پڑھتے ہیں، وہ زندگی پر باجماعت فرض ہیں.
جو روزے آپ باقاعدہ رمضان میں رکھتے ہیں ان روزوں کے نفل راستے اللہ نے سال بھر کے لیے کھلے رکھے ہیں، یا پھر قرآن کی تلاوت رمضان میں عام طور پر کی جاتی ہے، یاد رکھیں باقی رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں قرآن سے ربط رکھنا ویسے ہی ہے جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ قرآن ایسی ایک مضبوط رسی ہے کہ جس کا ایک کنارہ اللہ کے پاس ہے تو ایک آپ کے پاس ہے، ایک کنارہ اللہ کے پاس ہے تو اس رسی کا دوسرا کنارہ آپ کے پاس ہے، آپ قرآن کو جتنا مضبوطی سے پکڑے رکھیں گے اللہ سے تعلق مضبوط رہے گا، اور جتنا آپ اس کی تلاوت کریں گے اللہ سے جڑے رہیں گے، اور اسی طریقے سے صدقہ و خیرات اس مہینے میں آپ نے کیا، فقراء موجود ہیں، غریب موجود ہیں، محتاج موجود ہیں، ان کے لیے خیر کا راستہ آپ ہمیشہ کھلا رکھیں، اپنے ہاتھ کو بند نہ کریں۔ تو معزز حاضرین، نیکیوں کی کوئی انتہا نہیں ہے، یہ رمضان نیکیوں کا مہینہ ضرور ہے لیکن صرف رمضان نیکیوں کا مہینہ نہیں ہے، نیکیوں کے اللہ نے دروازے کھلے رکھے ہیں، تو نیکیاں کریں، کثرت سے کریں، اور ان میں سے ایک نیکی روزے کی شکل میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بیان کی کہ رمضان کے مہینے کے روزے رکھ لینے کے بعد اگر کوئی بندہ شوال کے 6 دنوں کے اگر روزے رکھ لے، چاہے ایک ساتھ رکھے چاہے الگ الگ کر کے پورے مہینے میں الگ الگ 6 روزے رکھ لے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ گویا اس نے سال بھر کے روزے رکھے، وہ اس نے سال بھر کے روزے رکھے۔ تو معزز حاضرین، ان روزوں کی پابندی کریں، کوشش کریں کہ رمضان کے مہینے کے بعد ان 6 روزوں کی پابندی ہو، اور اس کے بعد ماہانہ 3 روزوں کی پابندی کر لیں، ماہانہ 3 روزوں کی پابندی کر لیں، یہ بڑی بہتر بات ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو جو وصیتیں کی ان میں ایک وصیت یہ تھی کہ 3 دن مہینے میں روزہ رکھا کرے۔ تو معزز حاضرین، نیکیوں کی کوئی انتہا نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم نے جو بھی خیر کیا ہو اللہ تعالیٰ اسے اپنے لیے خالص کرے، اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے خیر کے دروازے کھولے، اور اللہ نے جو ہمیں توفیق دی، جو ہم سے خیر کے کام ہوئے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے لیے خالص کر کے ہر قسم کے نفاق سے، دکھاوے سے اس کو محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ اگلی زندگیوں میں ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے قرآن کا، حدیث کا، صحابہ کے طریقے کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور ہمارا خاتمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ کلمہ پر عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے فتنوں آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے دنیا و آخرت کے فیصلوں کو خیر سے مکمل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمیں جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے، ہمیں جو مقروض ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرضوں کو عطا فرمائے، ہمیں جو کسی ظلم کی وجہ سے کہیں قید و بند میں ہوں اللہ ان کے قید و بند سے ان کو آزاد کروا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جو بد اخلاقیاں، جو برائیاں عام ہو چکی ہیں ان تمام برائیوں بد اخلاقیوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید، حدیث مطہرہ کی طرف لوٹ کر کے آنے کی توفیق نصیب فرمائے، جیسے ہم نے خیر کے کام رمضان میں کیے رمضان کے بعد بھی اس خیر کو ہمیں باقی رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، اللہ کو سخت ناپسند ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی اپنا انعام کرے، اللہ تعالیٰ کوئی نعمت نازل کرے، اللہ تعالیٰ کوئی خوشی دے تو اس خوشی کے موقع پر اس خوشی کا استعمال حرام طریقے سے کیا جائے، یہ اللہ کو بڑا سخت ناپسند ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ 2 آوازیں اللہ کو بڑی ناپسند ہیں، لعنت بھری آوازیں ہوتی ہیں، ایک تکلیف آ جائے تو واویلا کرنا، چیخ چیخ کے رونا، اور دوسرا خوشی کے موقع پر چیخ و پکار کرنا، میوزکیں عام کرنا، موسیقی چلانا، یہ تمام کسی مسلمان کا شیوا نہیں ہو سکتی، اپنی جان کی، اپنے مال کی، اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کی توفیق عطا فرمائے، ہر شر سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔